تصور مانے گا اپنے دوست نال ان شاء اللہ بڑی دیر کے بعد ان کا خیال روا کرا لاکھ طوفان امڈے گھٹائے اٹھی ہم نے رکنا نہیں ہم نے جھکنا نہیں لاکھ طوفان امڈے گھٹائے اٹھی ہم نے رکنا نہیں ہم نے جھکنا نہیں عدل منزل ہے عدل ہی راستہ عدل منزل ہے اور عدل ہی راستہ سب کو عزت سے جینا سکھائیں گے